الحمد لله الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. محترم حاضرين، ابھی ابھی میں نے آپ کو روبرو سورۃ کہف کی آخری آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: اے نبی، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میں تمہارے جیسا گوشت و پوست کا بنا انسان ہوں. ہاں، تم لوگوں میں اور مجھ میں فرق یہ ہے کہ میرے پاس آسمان سے وحی آتی ہے، اللہ کے احکام اترتے ہیں، میں اللہ کا رسول ہوں. لوگوں، تمہارا معبود صرف ایک معبود ہے، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرے. محترم سامعین و سامعات، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں حکم دیا کہ ہم عمل صالح کریں. ابن کثیر رحمت اللہ فرماتے ہیں: عمل صالح یا نیک عمل وہی عمل ہے جو سنت کی روشنی میں ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو اور ریا و نمود سے خالی ہو. یعنی اگر کوئی عمل سنت کے طریقے پر ہے مگر اس میں ریا و نمود کی آمیزش ہے، لوگوں خوش کرنے کے لیے ہے، تو وہ عمل صالح نہیں، وہ برباد ہو جائے گا. کیونکہ عمل کی قبولیت کے لیے ضروری ہے کہ اعمال کا کوئی بھی عمل ہو، نماز ہو یا صدقہ و خیرات ہو، حج و عمرہ ہو، جہاد بھی سبیل اللہ سنت کی روشنی میں ہو. محترم حاضرین، ریا و نمود شرک اسفل اور شرک خفی ہے. مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر. قالوا: وما الشرك الاصغر يا رسول الله؟ قال: الرياء. يقول الله عز وجل لهم يوم القيامه: اذا جزي للناس باعمالهم اذهبوا الى الذين كنتم ترابون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. مجھے تمہارے بارے میں سب سے زیادہ خوف شرک اصغر کے بارے میں ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا: اے اللہ کے رسول، شرک اصغر سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: شرک اصغر سے مراد ریا نمود اور دکھاوے کا عمل ہے. کل قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ لوگوں کے اعمال کا بدلہ اور جزا دے رہا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ریاکاری کرنے والوں کو کہے گا: جا ان لوگوں کے پاس جا جس کو دکھانے کے لیے تو دنیا میں عمل کیا کرتا تھا، دیکھو تو صحیح وہ تمہیں کیا بدلہ دیتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کیا اسے کچھ بھی بدلہ نہیں ملے گا، اس کے اعمال اکاڑ جائیں گے، اس کے اعمال برباد جائیں گے، وہ جہنم کا کندہ بنے گا. مسلم شریف کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: قیامت کے دن سب سے پہلے شہید کو پیش کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا: اے بندہ، میں نے تمہیں فلا فلا نعمت دی، طاقت و قوت دیا، جنگی صلاحیت دی، اے بندہ تو نے اس سے کیا کام لیا؟ بندہ کہے گا: قاتلت فیک حتی استشهدت. اے اللہ، میں نے اپنی طاقت و قوت جنگی صلاحیت کو تیرے دین کی سربلندی کے لیے وقت کر دیا، یہاں تک کہ میں نے اپنی جان بھی تیرے لیے قربان کر دیا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا: کذبتا، تم جھوٹ بول رہے ہو، تم نے جہاد اس لیے کیا کہ لوگ تم کو طاقتور اور جری کہیں. سو جو کہا جا چکا، تمہاری بہادری کا خوب چرچا ہو چکا ہے، اب تمہیں یہاں کچھ بھی نہیں ملے گا. پھر حکم ہوگا اسے جہنم میں ڈال دو، اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اسی طرح عالم، جس نے علم حاصل کیا، قرآن سیکھا، لوگوں کو سکھایا، لیکن اس کے عمل میں خلوص اور للہیت نہیں تھی، اس کو بھی جہنم میں ڈال دو. اور اس دولت مند کو جتنے لوگوں کو دکھانے کے لیے مال خرچ کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی جہنم میں ڈال دے گا. معلوم ہوا کہ دکھاوا کتنا گھٹیا اور کیسا بدترین عمل ہے، یہ عمل صالح کو ضائع کر دیتا ہے. آئیے ریا کے تعلق سے کچھ احادیث ملاحظہ کریں. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کیا میں تم کو ایسی چیز کے بارے میں نہ بتاؤں
جو میرے نزدیک مسیح دجال سے بھی زیادہ خطرناک ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا کیوں نہیں, فقال الشرك الخفي ان يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الرجل صحيح بن ماجه. 3004 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ پوشیدہ شرک ہے جو یہ ہے کہ آدمی نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے تو اپنی نماز کو صرف اس وجہ سے خوبصورتی سے ادا کرتا ہے کہ کوئی آدمی اسے دیکھ رہا ہے. محترم حاضرین, اس حدیث سے دو بات معلوم ہوئی کہ دکھاوا شرک ہے اور حدیث قدسی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من عمل عملا اشرک فیہ من غیری ترکتہ وشرکا, جس نے کوئی عمل کیا اس میں میرے ساتھ کسی غیر کو ملا لیا اور ساجی کیا تو میں اس کو اور اس کے ساجی کے کام کو چھوڑ دیتا ہوں, یعنی اس کا عمل مردود ہو جاتا ہے. ایک اور حدیث بیان کر کے میں اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سمع سمع اللہ به من یرائی یرائی اللہ به. بخاری 6494. یعنی جو کوئی نیک کرتا ہے اچھے کرتا ہے اس سے اس کا مقصد شہادت کا طلب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس کی بدنیتی کو سب کو سنا دے گا. اسی طرح جو کوئی لوگوں کو دکھانے کے لیے مال خرچ کرے گا عمل کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بھی کل قیامت کے دن سب کو دکھا دے گا اور جو کچھ بھی بدلہ نہیں دے گا. ضرورت ہے کہ ہم اپنے اندر خلوص پیدا کرے للہیت پیدا کرے اور دکھاوا سے دور رہے, نہیں تو ہمارے اعمال بھی ضائع ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.